کیونکہ موسم بھی اچھا ہے تو پھر کام بھی کرنا ہوتا ہے, تو کیونکہ ہم بھی لگ میں لکڑیاں جو ہے نا وہ ہی جلاتے ہیں. یہ والا جو وزن ہمارا ہے نا اتنا زیادہ نہیں ہے, دیکھنے میں گٹھیاں اتنی بڑی بڑی لگ رہی ہیں لیکن نا یہ بالکل ہلکی ہلکی ہیں. چیک کر رہے ہیں ایک ہاتھ سے اٹھا کے اوپر رکھ رہی ہیں. یہ والی تھوڑی جو ہے نا مسلم تھوڑا ایک سائڈ جو ہے نا میرا وزن زیادہ ہو گیا اور ایک سائڈ کم ہے, اس لیے میں نے ایک سو نا بچے کو پکڑ کے رکھا ہوا. اتنی بے خبری ڈھنگ کی بات چل رہی ہے نا, ایسا لگ رہا ہے جیسے اس نے مجھے گھاٹ دیا. اتنا تیز آواز بھاگ رہی ہے نا, ایسے ہی لگ رہا ہے جیسے آپ ایک سائڈ بھی ہو جانا, اس کو چلنے بھی دو بیچاری کو. اپنے تمام ویور فینس سے اجازت چاہتے ہیں, اللہ حافظ.